انجمن اکبری رجسٹرڈ امروہہ فرش عطا پر تشریف لا چکی ہے. میں صاحب ویاس سے گزارش کر رہا ہوں انجمن کے کہ وہ مائک پر آئیں اور نوحہ خانی کے فرائض انجام دیں. نظر
हसन हुसैन زینب کلثوم رباب اور یہ لیلا کے بین سہ کے ہر کو ظلم و ستم چلے